मसले पर खुद खवातीन ने भी आपने देखा है कि खासा एहतजाज किया है। उन्होंने बैनर्स वगैरह भी लगाए हैं, हया को आम करने के लिए भी बैनर्स लगाए हैं। और अभी आप बाहर निकलेंगे तो बाद जगहों पर आपको ये बैनर लिखा हुआ मिल जाएगा कि कपड़े फरोख्त कीजिए, कपड़े बेचिए, गैरत मत बेचिए। ये खवातीन की तरफ से बैनर है, वुमेन कमीशन की तरफ से, कि गैरत न बेचें, कपड़े बेचें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माशरे में जहाँ खराबियाँ बढ़ रही हैं वहाँ खूबियों में भी इजाफा हो रहा है और उनकी तादाद में भी इजाफा हो रहा है कि जो तरह की चीज़ों को रजिस्ट कर रहे हैं। अल्लाह ने चाहा तो जल्द ही इंशाअल्लाह इसके नतीजे में अवामी बेदारी जो है वो पैदा होगी। तो अभी मिर्ज़ा यूसुफ हुसैन साहब फरमा रहे थे कि मीर नवाज मरवत साहब हमारे बड़े इल्म हैं, तो हमने कहा कि हम उनके इल्म से इस्तेफादा करें, तो मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ। अभी तकारीर में मैं सुन रहा था, ईरान का हवाला दिया गया। मुझे 2 दफ़ा ईरान जाने का इत्तेफाक हुआ है। बुजुर्ग आज़ादी एक वहाँ 5 स्टार होटल है, उसमें हम ठहरे थे। ये ह्यूमन राइट्स पे ये थी जिसमें मैं भी एक स्पीकर था। तो 2 खवातीन बिल्कुल ईरानी लिबास ओढ़े हुए, सरापा बिल्कुल सब, मुझे दूर से कहा मिस्टर मरवत हेलो। मैंने कहा कौन सी ईरानी औरतें दोनों? तो मैंने फारसी जबान में उनसे खैरियत किया और शुक्रिया अदा किया। जब वो करीब आई तो मैंने कहा यार ये तो मेरी रॉबिन्सन है और जैकुलिन है, ये तो मुझे इसमें मिली थी जेनीवा में, ये ह्यूमन राइट्स कमीशन की डायरेक्टर जनरल है। तो मैंने कहा वेरी यू आर पुटिंग ऑन दिस आई कुड रिकॉग्नाइज यू। तो उसने कहा कि सिंस वी आर इन ईरान एंड इट इज इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान, लिहाजा वी हैव टू ड्रेस आवरसेल्फ इन द सेम मैनर। ये मेरी रॉबिन्सन और जैकुलिन मुझसे कह रही हैं दोनों। इसके अलावा यहाँ खाने फरंज में मैं अक्सर जाता हूँ, तकारीब में, कौंसलेट में भी ईरानी खवातीन को आप देखिए कराची में रह रही, कितना बाहया लिबास है, सरापा शर्म हया का लिबास है, और वो मर्दों के साथ भी नहीं बैठती। उनकी गैदरिंग की जो जगह होती वो भी अलग होती है। तो अगर ईरान में इमाम खोमेनी के रहमतुल्लाह अलैह के इनकलाब के बाद वो माशरा जो बड़ा ज़वाल पजीर हो चुका था, मगरिब ज़दा था, वहाँ इतनी तब्दीली आ सकती, तो ये मुल्क दुनिया को वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पे बारिश वजूद में है, यहाँ क्यों कर नहीं हो सकता? अभी इस्लामी नजरियाती कौंसिल का वादा किया कि मैं नाम नहीं लूँगा। एक साहब बने तो मेरे साथ जब रमजान में मिलते थे तो मेरा रोज़ा होता था, उनका नहीं होता, नमाज की भी तरह ज़्यादा। तो मैंने कहा कि आप तो माशाल्लाह तुम इस्लामी नजरियाती कौंसिल की चेयरमैन हुए, अब अल्लाह इस्लाम को खैर करे। अंदाजा लगाओ, देख के नहीं, ये एक रिश्वत में हमको तो देख आया मैं इस मनसब का अहल भी हूँ या नहीं, आया एक अच्छे मकसद के लिए मुझे लिया जा रहा है या सियासी खिलाफ ऊपर किया जा रहा है। दीगर मज़ाहिब का भी कहा गया, मैं वेटिकन भी कई दफ़ा किया हूँ और बिशप कैंटरबरी से भी कई दफा मिला हूं। आप सिर्फ क्रिश्चियन नन्स का लिबास देखिए, आप देखिए कितना बाहया लिबास है नन्स का, सर से लेकर पांव तक। तो इस तरह है जैसे कुरान करीम में है कि वो लोग जैसे हमारे लिए इनके लिए भी है कि कसरत अल्लाह के नाम में सजरेज होते हैं और कसरत सजूद से उनके माथों पे निशान पड़ गए हैं। और यही जिक्र उन्होंने कहा यही उसमें कुरान, इसमें इंजील में भी है और तौरात में भी है। इसका मतलब है ये अध्ययन का कुर्ब बता रहे हैं दीन इब्राहिमी का। मतलब है कि हम अच्छाई की तरफ आ जाए। अब रहा ये कि हमारे यहाँ बेहयाई चल रही है। यूरोप आप जाएं तो बाद ममालिक जैसे जर्मनी है, फ्रांस है, कोई और है, जहाँ हिजाब पे पाबंदी है, जहाँ स्कार्फ पे पाबंदी है, वहाँ खवातीन प्रोटेस्ट कर रही है, बल्कि बालों पे जुर्माने आयद हो रहे हैं। और यहाँ हम उरियानी की तरफ बढ़ रहे हैं। अंदाजा लगा लीजिए ये कितनी ज्यादती है, हम कर क्या रहे हैं। इसके अलावा मैं मीडिया से एक दरखास्त करूँगा, वीना मलिक का पहले आपने देखा हिंदुस्तान से जिस किस्म के इंटरव्यू और जिस किस्म के उसके तस्वीर आ रहे हैं, इससे शर्म हया। एक दिन हाई कोर्ट में एक मौलाना को बिठाया और टीवी पे दिखा रहे थे, उनसे वो सवाल जवाब कर रही है और इस अंदाज से उस मौलाना पे वो वार कर रही है। तो मैंने ऊपर से कहा टीवी को बंद करो, वकील भी नहीं देख सकती हूँ। यानी उसका आप देखें कि टीवी पे और उस पर जो आ रहा है तो आधी से ज्यादा बदन उरिया है और हम देख रहे हैं।
ہندوستان پہ سے ہمیں گلا نہیں ہے. ہندو دھرم جو ہے وہ مذہب نہیں ہے جیسے کرسچینٹی ہے یا جوڈائزم ہے یا اسلام ہے, یہ ادیان ہے. وہ صرف ایک ریچولز ہیں اور ان کے ہاں یعنی کوئی جرم نہیں ہے. جہاں لنگ مہاراج کی پوجا ہو رہی ہوں تو وہاں ان کے وہاں دیوداسیاں ہوں, وہاں اور کیا نہیں ہوگا. لیکن میں پوچھا ابھی ایک تشہیر دیکھ رہے ہیں, آپ سے شاہراہ فیصل پہ جائیں, یہ ہماری وی آئی پی روڈ ہے نا, آپ دیکھیے تو بڑے بڑے بورڈ, سائن بورڈ اور بل بورڈ لگے ہیں جس پر خواتین کے مختلف بیڈشیٹوں کے شیمپو سے لے کر کاسمیٹک سے لے کر کپڑوں تک سب لگے ہیں. اس میں کیا ہے, ایک تو فارغ روڈ سے جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ یہ اس میں اسلامی ممالک کے لوگ بھی دیکھتے, اسے بھی دیکھتے ہیں کہ کیسے. دوسرا, بعض بورڈ ایسے ہیں کہ مساجد اور اسکولوں کے قریب لگائے گئے ہیں. اس پہ ہماری نوجوان نسل کا کیا اثر پڑے گا, اور اس کے علاوہ مساجد کے قریب لوگوں پر کیا ان کے جذبات کیسے مجبور نہیں ہوں گے. اب خدا را اسی طرح ٹی وی پہ کیٹ واک کہیں, آپ دیکھ لی جس طریقے سے ان کے بدن نظر آتے ہیں. مجھ جیسا سیدھا سادہ آدمی تو اس کو بند کر رہے تھے کہ میری بیوی آج تک پردہ کرتی ہے. مجھے 2 دفعہ جاپان اور چائنا سے ود وائف وہ انویٹیشن ملی تو میں نے کہا جی میری کہ کیوں, میں نے کہا جی ہم پرانے اقدار کے لوگوں میں ضروری نہیں کہ سب پردہ کریں. کیا پردہ حیا کے لباس کا بھی ہوتا ہے, پیدا شرم و حیا کے وہ بھی ہے. تو میں نے کہا ہمارے یہاں یہ رواج ٹریڈیشن, میں نے کہا جی آپ کے ہاں بھی 2-3 صدیاں پہلے یہی تھا. تو کافی ڈسکشن ہوا. یہاں ہم لوگ وزیر تھے تو مکس پارٹی ہاتھ میں ہوتے تھی. تو مجھ سے ایک دفعہ صوبائی وزیر جب میں تھا, گورنر نے پوچھا کہ آپ ریوائز تو آج تک نہیں آئی. میں نے کہا میرے پاس ایک, میں آپ کو خط لکھ دوں گا, ایک گھریلو بیوی ہے وہ گھر کے اندر ہوتی ہے, میں تلاش میں ہوں, اگر کوئی سوسائٹی والی مل گئی تو آپ کو اطلاع کر دوں گا. تو ساروں نے کہا لگایا کہ اس نے جو جوتا تو مانا. میں نے کہا خیر تو چھوڑو, جوتا نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں میڈیا کی, آپ یہ صرف نہیں کہ الیکٹرانک میڈیا میں, آپ پریس میڈیا میں بھی, پرنٹ میڈیا میں بھی دیکھیں تو کتنی باتوں کا غلط قسم کے فوٹو چھپ رہے ہیں. آپ خدا اپنے کلچر کو داؤ پہ چند گولیوں کے لیے نہ لگائیں. آپ جو لوگ یہ کر رہے ہیں کہ ان کی اولاد میں بھی یہی بیتے گی. جو چند پیسے کمانا چاہتے ہیں تو معاشرے کو تباہ نہ کریں. یہ تو آئین پاکستان کی بھی منافی ہے, اقدار کے خلاف بھی ہے, ہماری روایات اور ٹریڈیشن کے خلاف بھی ہے. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان سے کیا ہوگا. بعضوں کو آپ انٹرویو پہ دیکھیں تو خود اینکر ایسا لباس پہن کے آتی ہے کہ اس کا کم از کم یعنی گلا اتنا نیچے تک ہوتا ہے کہ چھاتی پہ قریب کے نزدیک پڑی. خیر ان کو بھی چاہیے. ان کی گفتگو میں دیکھے بعض وقت میں تو مجھے جب بلاتے تو پوچھتا ہوں کہ کون ہے سامنے, تاکہ لڑائے لوگوں لڑائے بھی جاتے ہو آپ لباس بھی, لیکن بعض اینکر کا لباس بڑا باحیا ہے. ہم ان کو عزت اور فقیر کی نظر سے دیکھتے ہیں, اور دوسروں کو بھی چاہیے کہ اس کی یعنی نقل تو نہیں بلکہ پوری طرح اس پر عمل کرے, کافی کرے. تو بات یہ ہے کہ یہ ہمارا کلچر نہیں ہے. اسلام نے جو خواتین کو یہ حکم دیا, علماء کرام بیٹھے ان کے سامنے جیسا طفل مکتب کیا جسارت کرے گا کہ مسلمان عورتوں کا اپنا لباس اپنے بدن کو سطر کو ڈانپ کر چلو, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ مسلمان عورتیں جا رہی. بلکہ گھروں کے اندر اسلام کا ایک حکم ہے کہ آپ خون کے سامنے تو سطر کا یہ کیسے, یا ان چھوٹوں کے سامنے جو پرائیویٹ ڈگریز میں ہے, بانجا بتیجا وغیرہ, یعنی وہاں تک یہ کیا ہے. لیکن اسلامی سے اب قومی اسمبلی پہ آئی 33% خواتین کا کوٹا مشرف صاحب نے اس کو ان کو تحفہ دیا, اسلامی جمہوریہ پاکستان. ان میں ٹھیک ہے چند باصلاحیت عورتیں بھی ہوتی ہیں, لیکن اکثر پروسیڈنگ دیکھیں تو کتنی خواتین کے سروں پہ دوپٹہ ہوتا ہے. آپ کے وزیر اعظم کی بیگم گئی ترکی, آپ نے فوٹو دیکھا ہوگا تو طیب اردگان کی بیوی نے اسکارف اس پر یہاں پہنا ہوا ہے باقاعدہ, اور ہماری جو وزیر اعظم کی سیدانی ہے نا وہ بیچاری بغیر اس کے ننگے سر کھڑی ہے. یہ 18 کروڑ پاکستانیوں کی نمائندگی کر رہی ہے. یہی جو ہمارے انویسٹر وغیرہ دوسری جس میں جاتی ہیں سب کا یہی حال ہے. تو اس کا یہ ہے کہ ہم میڈیا سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ آپ بھی اسی قوم کے سپوت ہیں, کہ آپ بھی اس کا اپنا کردار ہے, اور ہم ان کے مالکان سے بالخصوص درخواست
کہ آپ کو اللہ کی آپ کی روزی میں اور برکت ڈالے، لیکن اس طریقے سے نہیں، کیونکہ حرام کے ساتھ حلال کے ساتھ حرام بھی چلا جاتا ہے۔ تو مہربانی کیجیے گا، یہی میری آپ سے یعنی گزارش ہے کہ اس پر ہم عمل کریں۔ ٹائم بہت کم، آگے مزید میں کچھ نہیں چاہتا ہوں۔ اس کو من حیث القوم ہمیں جہاد کرنا پڑے گا۔ دوسری آج کل کلچر شو کے نام پہ جو پروگرام ہوتے ہیں ان میں ہم جیسے لوگ تو نہیں بیٹھ سکتے، شرم آتی ہے۔ ایک دفعہ ایک کلچر شو میں نے دیکھا ایک لڑکا لڑکی سے کہتے ایک سویٹ کے دو، تو میں نے کہا شاید کافی مانگ رہا ہوں، تو وہ قریب گئی اور میں تو پھر اٹھ کے چلا گیا۔ اگر یہی کلچر ہے تو انہیں مبارک ہو، وہ 1% بھی پاکستان میں نہیں ہے۔ ہمارے کلچر کو تباہ نہ کرے۔ آئیے ہم سب اپنی جگہ کوشش کریں کہ ہم ان بہائی کا راستہ روکنا ہے، حیا لباس کے لیے کوشش کرنی ہے۔ جماعت اسلامی قابل صد مبارکباد ہے کہ انہوں نے آج بھی اس پر اپنے اس مجلس کا انعقاد کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں میں برکت ہے۔ میں خطاب کی دعوت دے رہا ہوں انجینئر نوید قمر صاحب، جماعت الدعوہ کے رہنما محترم انجینئر نوید قمر صاحب۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ سب سے پہلے ہم پر خود یہ لازم ہے کہ ہم اپنے گھروں کو اس جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کریں۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ ہم یہ بحث کرتے ہیں کہ ٹی وی جائز ہے ناجائز ہے، اس کو توڑیں نکالیں اور مثالیں پیش کرتے ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جب تک اس ٹی وی کا کنٹرول اہل ایمان کے ہاتھ میں نہیں ہے، اس کے پروگرام، اس کی ایڈورٹائزمنٹ، تو اس وقت تک اس کی کیا شرعی حیثیت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اور بیٹیوں کو اور اپنے بیٹوں کو، اپنے گھر والوں کو دکھائیں؟ اس کی کیا شریعت؟ یہ علماء کرام سے ہمیں فتویٰ دینا چاہیے، ہمیں اس پر بیٹھنا چاہیے کہ جب تک اس کا کنٹرول اسلامی قوتوں کے ہاتھ میں نہیں ہے اور اسلامی پروگرام اس پر جاری نہیں ہوتے، اس وقت تک ان تمام ٹی وی چینلز کو دیکھنے کے لیے گھروں میں رکھنا اور اس کے ریموٹ کنٹرول اپنی اولادوں کے ہاتھ میں پکڑا دینا، اس کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ نمبر 2، ہم ترقی کے نام پر اور بچوں کو تعلیم کے نام پر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچے انفارمیشن ٹیکنالوجی میں آگے بڑھیں، انٹرنیٹ پر آگے بڑھیں، لیکن وہ انٹرنیٹ کے جہاں پر آپ اس کو اسکین نہیں کر سکتے، آپ کی گورنمنٹ نے کوئی اس پہ فلٹر نہیں لگا رکھا، تو ہم اس انٹرنیٹ کے کنیکشن اپنے بچوں کو، گھر والوں کو کیسے دے سکتے ہیں؟ اس کا کوئی فلٹر ہمارے پاس موجود ہے؟ سب سے پہلے گھروں کے اندر ہمارے بچے جن تعلیمی اداروں میں پڑھتے ہیں، کیا ہم نے بحیثیت جماعت، بحیثیت کمیونٹی، کیا ہم اپنے بچوں کو ایسے اسکولوں میں داخل کرواتے ہیں کہ جہاں پر کو ایجوکیشن نہ ہو؟ کیا ہم ایسی شادیوں کا بائیکاٹ کرتے ہیں کہ جہاں پہ مرد اور خواتین اکٹھے بٹھائے گئے؟ یہ ان تمام چیزوں کا تعلق جو ہے وہ ہماری اپنی ذاتی خاندانی زندگیوں کے ساتھ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سب مل کر، یہ ہماری اپنی حکومتیں، ہمارے گھر ہماری اپنی حکومتیں ہیں، ہماری جماعت کے کارکنان یہ ہماری، ان پر ہم حکومتیں کرتے ہیں، جن لوگوں سے جا کر ہم بات کرتے ہیں، ایڈریس کرتے ہیں، ہم ان پر حاکم ہیں، ہم یہ ہماری بات کو سمجھتے ہیں، کم از کم اس حد تک تو ایسی مخلوط مجلسوں کو اور ان چیزوں کو ہم روک سکتے ہیں اور اس پر پوری طرح پابندی کروا سکتے ہیں۔ باقی جہاں تک بات ہے معاشرے کی، تو اس معاشرے میں اس کام کو روکنے کے لیے یقیناً ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے دینی جماعتوں کی طرف سے کہ جس کے ذریعے سے ایک مثبت پیغام لوگوں کو جائے اور وہ اس بات کی گہرائی کو سمجھ سکیں۔ اس فحاشی اور یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فاران کی چوٹیوں پر کھڑے ہو کر جو پہلی مرتبہ دعوت دی، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملکوا العرب والعجم، عرب کا یہ دستور تھا کہ جب بھی مکے میں لوگوں کو جمع کرنا ہوتا تھا تو فاران کی چوٹی پر کھڑے ہو کر کوئی شخص اعلان کرتا، لوگوں کو بلاتا، اپنے کپڑے اتار دیتا، تو لوگ یہ سمجھا کرتے تھے کہ ہنگامی اعلان ہونے والا ہے اور لوگ وہاں پر جمع ہوتے اور اس کی بات کو سنا کرتے۔ مکے میں اعلان کا طریقہ کار یہ تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا اپنے کپڑے نہیں اتارے،
کپڑے نہیں پھاڑے، گریبان کو چاک نہیں کیا، اسی لباس کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قول لا الہ الا اللہ کی دعوت پیش کی اور لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ کی بات کو رکھا۔ یہ جو بیت اللہ ہے اس کا طواف برہنہ کیا جاتا تھا، بالکل مرد عورتیں کپڑے اتار کر مشرکین مکہ برہنہ اس کا طواف کیا کرتے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی لگا دی کہ بیت اللہ کا طواف بھی برہنہ نہیں کیا جائے گا، اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے حیا والے تھے۔ تو بہرحال یہ ایک اچھی کوشش ہے کہ ہم اس پر توجہ دلائیں اور علماء کرام کو اس مسئلے میں آگے بڑھائیں، جماعتیں آگے بڑھیں، ایسے عملی اقدامات کریں۔ انشاءاللہ جو بھی فیصلے بزرگوں کی طرف سے، جماعتوں کی طرف سے ہوں گے، انشاءاللہ اس میں پوری معاونت جماعت الدعوہ کی طرف سے ہم کریں گے۔ میں جماعت اسلامی کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما محترم محمد اسلم راجپوت صاحب سے درخواست کروں جو خیالات کے ساتھ محمد حسین مہدی صاحب نے اپنے ابتدائیہ الفاظوں میں کہا کہ ہمارے یہاں لا امپوز نہیں کیا جاتا۔ محمد حسین بھائی، سب سے بڑا تو المیہ پاکستان کا یہی تو ہے، اس کے علاوہ کون سا المیہ ہے جو اس المیہ پر حاوی ہو کہ قانون موجود ہے، امپوز کرنے والا موجود نہیں ہے؟ کیا قرآن کریم میں کئی جگہ پر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا احکام نہیں ہے؟ کیا پاکستان کے 1973 کے آئین میں شراب نوشی حرام قرار نہیں دی گئی ہے؟ شراب نوشی پر پابندی نہیں ہے؟ تو مہدی بھائی مجھے بتائیں اس وقت کراچی کے اندر 1170 شراب کے گھٹے کیوں کھلے ہوئے ہیں؟ کیا حاکم وقت کراچی میں یا حاکم صوبہ موجود نہیں ہوتے کراچی؟ آئین کے اندر موجود ہے، اور انٹرنیشنل آئین جو پوری دنیا کا سب سے بڑا متفق اور مضبوط تر آئین ہے جسے قرآن کریم کہا جاتا ہے، اس میں میرے رب کائنات نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی سزا نہیں لگائی؟ بات یہ ہے، غور بات یہ ہے کہ ہم لوگ عادی ہو گئے ہیں منکر ہونے کے۔ میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ ہمیں کون روک رہا ہے؟ اس APC میں آنے سے مجھے کسی نے روکا ہے؟ کیا 5 وقت جو اذان دی جاتی ہے اس کی تکمیل کے لیے آپ کو کسی نے روکا ہے؟ یہ اسلامی مملکت ہے، اور اسی اسلامی مملکت میں یہ بھی حقیقت ہے کہ جس چیز کی پابندی ہو وہ چیز سرے عام ملتی ہے۔ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ جس سوسائٹی کی باتیں مجھ سے پہلے مقررین نے کی، میں سوال یہ کرتا ہوں کہ کیا ہم اترن کے عادی نہیں ہو گئے؟ ابھی آپ کے سامنے ہوجا ایئر لائن کی طیارے کا حادثہ ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مرحومین کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ کیا وہ حادثہ آپ کے سامنے نہیں ہوا؟ دنیا میں جو طیارے لینڈ کر دیے گئے تھے، اسٹوریج کر دیے گئے تھے، پابندیاں لگا دی گئی تھی، وہ ہمارے ملک میں چل رہے۔ آج امریکہ اور برطانیہ اس بڑھتی ہوئی فحاشی کی روک تھام کے لیے قوانین بنا رہے ہیں۔ ان کی کانگریس، ان کے ایوان بالا قوانین بنا رہے ہیں، اور ہم نے ان کی اترن اپنے اوپر نافذ عمل کر دی۔
मुझे बताएं, 360 नंबर का चैनल है जिसमें फैशन शोज दिखाए जाते हैं। वो यूरोप का चैनल नहीं है, वो इंडिया का चैनल नहीं है, वो आपके पाकिस्तान का चैनल है जिसमें फैशन शो के नाम पर इंतहाई उड़ियानियत उसमें दिखाई जाती है। कौन रोकेगा? और फिर हम कहते हैं कि कहीं तालिबान ना आ जाए, तो तालिबान के आने का रास्ता तो हम खुद पैदा करते हैं। आज जिन लोगों ने तालिबान बनाए वो फंसे पुष्ट रहकर भी और सामने आकर भी उन तालिबान से न सिर्फ मुज़ाकरात कर रहे हैं बल्कि मस्कत और कत्ल में अब उनके दफाते में खुल चुके हैं। मेरे कहने का मतलब है, अगर अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल बनकर अल्लाह की सदा पर अपने आप को पेश करना तालिबान की बात है, तो खुदा की कसम हर वो भी शऊर, हर वो इस्लाम से मोहब्बत करने वाला जो अमर बिल मारूफ की सलाह देगा और नहीं अनिल मुनकर पर खड़ा होगा, रोकेगा लोगों को, वो असलम राजपूत भी उनके साथ है। मैं जमात इस्लामी को जो उन्होंने तहरीक इस्लाही माशरा व इंसदाद मुनकरात उन्वान से जो तहरीक का ऐलान किया, मैं ये उनको कहता हूं कि खुदा की कसम है, मेरे बुजुर्ग मेरे बराबर बैठे, सब कुछ छोड़कर अगर हम इस पर माशरे को कायल कर लें तो हमारी जिंदगी और आखिरत सुधर सकती, हमारी जिंदगियां और आखिरत सुधर सकती है। हम इस्लाह माशरा करते हैं, लेकिन उसके लिए हमें पहले अपनी अपनी इस्लाह भी करनी है। अपने आप को एक तस्वीर के दानों की तरह पुरवाना पड़ेगा, मुत्तहद होना पड़ेगा, अपने अपने इख्तिलाफात दूर रखने पड़ेंगे। हकीकत यह है कि हमें तकसीम कर दिया गया, कौमियत की बुनियाद पर, मजहब की बुनियाद पर, दीगर बुनियादों पर। आज माजरत के साथ मैं फिर कह रहा हूं मिर्जा यूसुफ साहब, माजरत के साथ कि कत्ल चाहे इस तरफ का हो या कत्ल चाहे इस तरफ का हो, हमें कुछ नहीं, बेहिस हो चुके हैं, मुर्दार हो चुके हैं हम लोग कि जो मोहम्मद का नाम लेने वाले हो उनका कत्लेआम हो और हम खामोश हो। खुदा की कसम अज़ाब इलाही ना होगा तो फिर क्या होगा? अगर अल्लाह ताला इस पर हमारी पकड़ ना करेगा तो फिर क्या करेगा? जैसे मोहम्मद हुसैन मेहदी साहब ने फरमाया हदीस का हवाला देकर कि चंद गुनाहगारों की वजह से, और जैसे मिर्जा यूसुफ साहब ने अपनी तकरीर में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र किया कि 40% और 60%, तो मुझे बताया जाए कि क्या उस वक्त का इंतजार करें या अपनी इस्लाह करें? शुक्रिया जमात इस्लामी कि आपने ये मौका दिया। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूं कि जहां जहां जमात इस्लामी तहरीक इस्लाह माशरा व इंसदाद मुनकरात के लिए खड़ी होगी और एक पत्थर मारेगी, एक ब्लॉक तहरीक इंसाफ का भी होगा। इससे पहले कि सदर मजलिस का खिताब हो, मैं मुस्लिम परवेज साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो इस मजलिस के हवाले से जो मुतालबात तरतीब दिए हैं उनको उसमें पेश कर दें। हुकूमत से ये मुतालबात हैं कि पाकिस्तानी माशरे में फैलाई जाने वाली उरियानी, फहाशी और बेहयाई जो इस्लाम और खुद आइन के भी मुनाफी है, उसकी रोकथाम के लिए ठोस इक़दाम किए जाएँ। आज़ादी राय की आड़ में भी है कि फैलाव को रोका जाए।
कैमरा के ज़ाब्ते अखलाक और अमल दरामद को हर सूरत में मुमकिन बनाए और जो चैनल्स और अखबार इसकी खिलाफ वर्जी करते हैं इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। PTA इंटरनेट की फोर्स साइंस को ब्लॉक करे और शाहराहों को फोश होलिया साइन बोर्ड से पाक किया जाए। हुकूमत अच्छाई को फैलाने और बुराइयों को रोकने में अपना मौसर किरदार अदा करे ताकि पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को तबाही से बचाया जा सके और यहाँ बसने वाली नस्लों की दुनिया आज़ादी महफूज हो। ये चूँकि पहले सबको दिखाया जा चुका है, सबने इसको ओके किया या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब माशरे की इस्लाह का काम किया तो उसी ज़माने में उस इस्लाह के काम को रोकने के लिए मुख्तलिफ तरह के तरीके इख्तियार किए गए। उसी में एक शख्स था नज़र बिन हारिस, और उसने तरीका ये इख्तियार किया कि उसने गाने बजाने की महफिलें, किस्से, कहानियाँ और उसी के साथ उस ज़माने की जो ख़वातीन थी लोनियाँ उनको उसने ख़रीदा और नौजवानों के ऊपर मुसल्लत किया। आज हमारे मुल्क में भी कम बेश बिल्कुल वही सूरत हाल है और वो लोग के जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के दावेदार भी हैं, ईमान के दावेदार भी हैं, उनका मामला ये है कि उनका सारा अमल नज़र बिन हारिस के पीछे पीछे है और उसकी सुन्नतों पर वो अमल कर रहे हैं। आप मुनासिब समझें तो इसको भी अपने मुतालबे में शामिल कर सकते हैं। मैं सदर मजलिस मोहतरम प्रोफेसर गफूर अहमद साहब से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि इख्तितामी खिताब। सबसे पहले तमाम ज़रूरी बातें यही रह चुकी हैं। मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं फिर किसी चीज़ का इजाफा करूँ। हर शख्स ये बात जानता है कि बेहयाई इंसानी माशरे को इस तरह चाट जाती है, इस तरह कच्ची लकड़ी को खुद चाट जाता है। मैं मुंतज़मीन का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने बहुत बर वक्त इस मजलिस का इनेकाद किया है और मैं उत्सुक से बात कहता हूँ कि इंशाअल्लाह उनका ये काम जरूर बराबर होगा, अल्लाह कामयाबी देगा। वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।